لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم مجاہدہ باب فاعلہ کا مصدر ہے اس کا اصل مادہ جو حروف اصلی ہے وہ جیم ہا اور تال جو کہ مشقت پہ دلالت کرتے ہیں اس لیے عربی میں لسی کو مجہود کہتے ہیں اس لیے کہ اس کو بلونا پڑتا ہے دہی بناتے ہیں پھر دہی کو بلوتے ہیں اس میں سے مکھن نکلتا ہے تب لسی بنتی ہے تو اتنی مشقت سے گزر کر چونکہ وہ لسی بنی تو اس کو مجہود کہتے ہیں چنانچہ اگر کوئی بندہ اپنی سواری کو مشقت میں ڈالتا تو عرب لوگ کہتے تھے جاہد دابا اس نے اپنے جانور کو مشقت میں ڈال دیا حدیث مبارکہ میں اس کا تذکرہ ہے جب غار حرا میں وحی اتری تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام نے یہ کہا اقرا اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی ہے آپ نے جواب میں فرمایا ما انا بکاری میں پڑھا ہوا نہیں ہوں تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں فآخذنی فغتنی حتی بلغ من الجہد مجھے انہوں نے پکڑا اور زور سے دبایا حتی کہ مجھے مشقت محسوس ہونے لگی تو جہد کو مشقت کہتے ہیں اردو زبان میں جہد کا ایک معنی طاقت بھی ہے والذین لا یجدون الا جہدہم تاہم اصطلاح میں مجاہدے کا یہ معنی ہے کہ محاربۃ النفس الامارۃ بالسوء بتحمیلہا ما یشق علیہا بما ہوا مطلوب فی الشرع جو شرع شریف میں مطلوب ہے اور نفس کے اوپر اس کا کرنا بوجھ ہے تو نفس کو مجبور کر کے وہ کام کروا دینا اس کو مجاہدہ کہتے ہیں چونکہ نفس لذت چاہتا ہے آرام چاہتا ہے واہ چاہتا ہے شریعت کے اوپر عمل کرنے میں جھکنا پڑتا ہے میں مٹانی پڑتی ہے لذتیں ہیں چھوڑنی پڑتی ہیں تو یہ سب چیزیں نفس کے اوپر بہت بوجھ ہیں اس لیے
نفس کو مجبور کر کے شریعت پر عمل کرنے کے لیے آمادہ کر دینا، اس کا نام مجاہدہ ہے. احادیث میں نبی علیہ السلام نے اس کی اہمیت کے بارے میں بہت کچھ فرمایا. چنانچہ فرمایا اعدا عدوک نفس نفسک التی بین جنبی بین جنبک، ہاں کہ تو اپنے نفس کو اپنا دشمن سمجھ جو تیرے پہلو میں ہے، کہ وہ تجھے دنیا میں الجھاتا ہے اور تم اس کو اللہ کی رضا پر آمادہ کرو. عجیب بات یہ ہے کہ آج کا انسان نفس کو پالنے میں مشغول ہے، نفس اسے جہنم میں دھکا دینے میں مشغول ہے. اس لیے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ان اخف ما اتخوف على امتی الہوا، مجھے جس چیز کا امت پہ سب سے زیادہ خوف ہے وہ خواہشات نفسانی ہے، کہ اس امت کو اللہ تعالی رزق کی وسعت دے گا اور یہ خواہشات نفسانی پورا کرنے کے پیچھے لگ جائے گی، آخرت کو بھول جائے گی. ایک اور روایت میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مجھے امت کے بارے میں سب سے زیادہ خوف ان کے خواہشات نفسانی میں پڑنے اور لمبی امیدیں لگانے کے بارے میں، یعنی دو چیزوں کے بارے میں خوف زیادہ ہے. ایک تو یہ کہ یہ خواہش نفسانی میں پڑیں گے. خواہش نفسانی میں پڑنے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ انسان حق سے رکاوٹ محسوس کرتا ہے. جب خواہش پوری کرنی ہے تو پھر حق کے اوپر تو نہیں رہے گا، پھر تو انسان حرام کا بھی ارتکاب کرے گا. تو خواہشات نفسانی میں پڑنے کا سب سے بڑا وبال حق سے دوری، اور لمبی امیدیں باندھنے کا سب سے بڑا وبال کہ انسان اپنی آخرت کو بھول جاتا ہے. دنیا میں جو لمبی امیدیں لگا دی تو مرنا یاد ہی نہیں ہوتا، یعنی لسٹ میں لاسٹ کام بھی مرنا نہیں ہوتا، کہ اتنا ہی یاد ہو کہ ہاں میں نے ایک دن مرنا ہے، رہوں گا زندہ. ایک اور حدیث مبارکہ میں نبی اسلام نے ارشاد فرمایا حجبت النار بالشہوات وحفت الجنۃ بالمکارۃ، اللہ رب العزت نے جہنم کو شہوات کے ذریعے سے ڈھانپ دیا. ظاہر میں بندہ اپنی خواہشات پوری کر رہا ہوتا ہے، حقیقت میں جہنم میں گر رہا ہوتا ہے، اور جنت کے گرد اللہ رب العزت نے مشقتوں کو رکھ دیا. تہجد میں اٹھنا مشقت، فجر میں وقت پہ اٹھنا مشقت، گرمی کے موسم میں ظہر کے وقت مسجد میں جماعت کے لیے پہنچ جانا دھوپ میں ایک مشقت، مال کمانے کے بعد زکات ادا کر دینا ایک مشقت. تو آپ دیکھیں کہ دین میں تو انسان کو مشقت اٹھانی پڑتی ہے. اس لیے جنت کے گرد مشقتوں کا گھیرا ہے، ان مشقتوں سے گزر کے جنت میں جو جائے گا. دنیا کے محبوب کہتے ہیں میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے، ان پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ. اللہ تعالیٰ بھی یہی فرماتے ہیں کہ میری جنت کے گرد لذتیں نہیں ہیں، مشقتیں ہیں. ان مشقتوں کو برداشت کر کے آ سکتے ہو تو واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تعالیٰ تمہیں سلامتی والے گھر کی طرف بلاتا ہے. مجاہدے کا ایک دوسرا لفظ ریاضہ بھی ہے. یہ دونوں ایک جیسے الفاظ ہیں، ہم معنی الفاظ ہیں.
تو مشائخ نے ریاست کا نام بھی استعمال کیا، اس لیے مقامات عشرہ میں توبہ، انابت، زہد اور ریاضت، تو ریاضت کا تذکرہ ہے، لیکن چونکہ عربی میں اس کو مجاہدہ بھی کہتے ہیں اور یہ لفظ اکثر آپ سنتے رہتے ہیں، تو اس لیے قرآن مجید کی آیت کی مناسبت سے اس عاجز نے مجاہدے سے یہ کام شروع کیا. لیکن ریاضت کہتے ہیں کہ کسی بندے کسی چیز پر مشقت ڈال کر اس کے اندر اچھی عادات پیدا کر دینا. اگر اس کی مثال سمجھنی ہو تو گھوڑے کی بہترین مثال، جب گھوڑے کا بچہ جوان ہوتا ہے نا تو وہ عام آدمی کو تو اپنی پیٹھ پہ ہاتھ بھی نہیں رکھنے دیتا، کسی کو قریب بھی نہیں آنے دیتا، اتنا وہ جنگلی قسم کا جانور ہوتا ہے، ذرا قریب کوئی آئے ایک لات لگاتا ہے، مگر اس کی تربیت کرنی ہوتی ہے. تو جو جاننے والے ہیں واقف ہیں وہ پھر اس کو ایک لمبی رسی ڈالتے ہیں اور پکڑتے ہیں اور آرام آرام سے پہلے کمر پہ ہاتھ رکھنا، اتنا وہ برداشت کر لے، پھر کئی دنوں میں وہ کمر پہ ہاتھ رکھنے دیتا ہے، پھر اس کے بعد اس کے اوپر زین رکھنے کی عادت اس کو ڈالتے ہیں، پھر اس میں بھی کچھ وقت لگتا ہے، پھر لمبی رسی باندھ کے اس کو دوڑاتے ہیں، خود کھڑے ہو جاتے ہیں اور گھومتے رہتے ہیں اور گھوڑا چاروں طرف دوڑتا رہتا ہے. اس طرح درجہ بدرجہ وہ اس گھوڑے کو تربیت دیتے ہیں، حتیٰ کہ وہ پھر سوار کو اپنی پیٹھ پر بیٹھنے دیتا ہے. ورنہ تو ایسے گھوڑے دیکھے کہ پیٹھ پہ بیٹھو تو پچھلی دو ٹانگوں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، اگلی دو ٹانگیں اٹھا کے سوار صاحب نیچے. اس لیے کہ وہ ٹرینڈ جو نہیں ہوتے، اور جب ٹرینڈ ہو جاتے ہیں تو آپ اگر 5 سال کے بچے کو بھی گھوڑے کی پیٹھ پر بٹھا دیں تو وہ اس بچے کو آرام کے ساتھ سواری کرنے دے گا. اب گھوڑے کے اندر جو ایک جانور تھا، مشقت اٹھانے کے بعد اتنی تہذیب آ گئی کہ وہ سوار کو سواری کرنے دیتا ہے، سوار کے اشارے کو سمجھتا ہے، کہیں بھاگنا ہے تو اشارہ اور ہوتا ہے، رکنا ہے تو اشارہ اور ہوتا ہے، آہستہ چلنا ہے تو اس کا اشارہ اور ہوتا ہے. اب وہ مالک کے اشاروں کو سمجھتا ہے، اب وہ مالک کی ضرورت کو سمجھتا ہے، اور مالک کے کہنے پر جب تیز بھاگتا ہے تو ماشاءاللہ پھر اس کی قیمت لگتی ہے. چنانچہ کئی ایسے بھی گھوڑے ہیں کروڑوں میں بکتے ہیں اور ان کی خدمت کے لیے بادشاہوں نے درجن بندے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، ایک ایک گھوڑے کے لیے ایک ایک درجن آدمی اس کی خدمت کے لیے رکھے ہوئے ہیں. ان کی پھر نسل آگے چلتی ہے. جیسے انسانوں کا ایک شجرہ ہوتا ہے، ہم نے دیکھا کہ جو گھوڑوں کے ماہرین ہیں عربی ان نسل گھوڑوں کا شجرہ باقاعدہ رکھتے ہیں، جی یہ عربی ان نسل گھوڑا ہے، فلاں سے اس کی نسل چلی تھی. کیوں قیمت بنتی ہے، کیوں اس کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، عزت ملتی ہے؟ اس لیے کہ اس نے تہذیب اپنا لی ہوتی ہے، اچھی عادات اس نے اپنا لی ہوتی ہے. اور ان اچھی عادات کا یہ حال کہ ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایک گھوڑا جس کو مالک نے تانگے کے اندر باندھا ہوا ہے، وہ سارا دن محنت مزدوری کر کے دوپہر کے وقت آ کے کھڑا ہوا، تھکا ہوا تھا، پیاسا تھا، لیکن مالک کے پاس ایک آدمی آ گیا، کہنے لگا کہ جی میری ٹرین نکل رہی ہے اور مجھے اسٹیشن پہ پہنچنا ہے، پلیز ذرا جلدی پہنچا دے. اب گھوڑے کے آرام کا وقت تھا، درمیان میں کچھ ریسٹ کا وقت تھا، مگر مالک کو پیسے مل گئے، اس نے پھر سواریوں کو بٹھا دیا تو گھوڑے نے بھاگنا شروع کر دیا. اللہ نے اس کو زبان بھی نہیں دی کہ کہیں آگے سے لما اور لا کا چکر نہ پڑ جائے، بول ہی نہ سکے، اب وہ چل پڑتا ہے. لیکن تھکا ہوا تو ہے نا، اب وہ تھکا ہوا ہے تو بھاگ تو رہا ہے،
مگر مالک چاہتا ہے کہ معمول سے زیادہ تیز بھاگے، اب وہ اس کے چھانٹا لگاتا ہے، وہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب میرے آرام کا وقت تھا، بھاگ بھی رہا ہوں جو میرے یعنی مقدور میں ہے، ہمت میں ہے، اور پھر مجھے چھانٹے پڑ رہے، چھانٹے بھی کھا رہا ہے بھاگ بھی رہا ہے، کہہ نہیں سکتا کہ جی اگر لیٹ ہوا تو یہ تو سواری کا قصور ہے نا، میرا قصور تو نہیں ہے. اب اس بھاگنے کے دوران اس جانور کو لیڈ کرنے کی ضرورت پیش آئی، یہ اپنی اپلیکیشن نہیں دے سکتا کہ مجھے رکنا پڑے گا، مجھے ضرورت ہے. ہم نے دیکھا گھوڑا بھاگ بھی رہا ہے، لیڈ بھی کر رہا ہے، بھاگنے کے دوران اس ضرورت کے لیے بھی اس کا مالک اس کو وقت نہیں دیتا، دوڑ رہا ہے، بالآخر مار کھا کے پسینہ بہا کے وہ اسٹیشن پہ جب پہنچتا ہے تو مالک اب سواریوں کا سامان آگے پہنچانے میں مصروف، اس کو یہ احساس بھی نہیں ہوتا کہ میں نے اسے پانی دینا ہے. گھوڑا جہاں کھڑا ہوتا ہے قریب گندی نالی ہوتی ہے، پیاس کی شدت کی وجہ سے گندی نالی کے اندر منہ ڈال کے گندا پانی پینا شروع کر دیتا ہے. وہ مالک کو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ جناب اتنی محنت مجھ سے لیتے ہیں، مجھے پانی تو پلا دیں. مالک جب دیکھتا ہے کہ یہ گندی نالی کا پانی پینے لگا تو پھر اس کو یاد آتا ہے اوہو میں تو گھوڑے کو پانی پلانا بھول گیا. اب بتائیں کہ اتنی مشقت اٹھانے کے بعد یہ گھوڑا رات کو واپس آتا ہے تو اس وقت مالک کو پتہ چلتا ہے جناب وہ جہاں سے گھاس آتی تھی نا گھوڑے کی، وہ بندہ بیمار ہو گیا تو آج پوری گھاس نہیں لایا، آندھی لایا. تو مالک اس کو پورا کھانا بھی نہیں دیتا، وہی آدھی گھاس ڈال دیتا ہے. اور گھاس ڈالنے کے بعد سردی کی رات ہے تو مالک تو لحاف میں بیوی کے پاس پہنچ گیا. اس گھوڑے کے پاس شہوت ہے، بیوی نہیں ہے، نیند ہے، بستر نہیں ہے، سردی ہے، لیٹنا نہیں ہے. یہ اسی سردی کی رات میں چار ٹانگوں پہ کھڑا ہوا ہے، تھک جاتا ہے تو بیٹھ جاتا ہے، بیٹھتا ہے تو کھڑا ہو جاتا ہے. اس طرح اس نے سردی میں وقت گزارا کیونکہ مالک اس کو کمرے میں باندھنا بھول گیا تھا. اب صبح اٹھ کے مالک پھر اس کو اپنی ڈیوٹی پہ ٹانگے میں باندھتا ہے، یہ مالک کو سک لیو تو اپلائی نہیں کر سکتا کہ جناب میری آج طبیعت ٹھیک نہیں، رات آپ بھول گئے تھے نا مجھے اندر باندھنا، مجھے سردی لگتی رہی ساری رات، میں آرام نہیں کر سکا، آج مجھے ریسٹ دے دیں. اس کے لیے ریسٹ نہیں ہے. مالک پھر اس کو لے کے نکلتا ہے، وہ پھر نکل جاتا ہے. اور اگر اس گھوڑے کو مالک نے پالا کہ میں اللہ کے راستے میں اس کے اوپر بیٹھ کر جاؤں گا اور اللہ کے دین کو سر بلند کروں گا، اب یہ گھوڑا اپنے مالک کی منشا کو پہچانتا ہے کہ میرے مالک نے مجھے خدمت کی، مجھے کھلایا، مجھے پلایا، آج اس کی وفا کا وقت آ گیا. چنانچہ یہ گھوڑا اپنے مالک کو بٹھاتا ہے اور دشمن کے پاس جاتا ہے. اب ایسے وقت میں تیروں کی بارش ہوتی ہے. اب وہ تیروں کی بارش مالک کو تو کم لگتی ہے کیونکہ وہ ڈھال سے بچ رہا ہوتا ہے، گھوڑے کو تیر لگ رہے ہوتے ہیں. اب اس کے دائیں طرف سے خون کا فوارا نکل رہا ہے، بائیں طرف سے خون نکل رہا ہے. حق تو یہ بنتا تھا کہ یہ واپس بھاگ جاتا کہ بھئی مجھے کیوں زخم لگ رہے ہیں، مگر گھوڑا جانتا ہے کہ اب تک جو میں نے کھایا پیا اس کی وفا دکھانے کا، مالک سے وفا ثابت کرنے کا وقت اب آ گیا. یہ اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا، مالک کو لے کے آگے بڑھتا ہے. توپ ہو، تفنگ ہو، تیر ہو، تلوار ہو، یہ اپنے بدن پہ ہر وار کو برداشت کرتا ہے، دشمن کی صفوں کو چیرتا ہوا چلا جاتا ہے. ایک جانور نے جب اپنے مالک کے ساتھ ایسی وفا کر دکھائی، اللہ کو وہ جانور پسند آ گیا. اس جانور کے پاؤں سے جو مٹی اڑ رہی تھی، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں والعادیات ذبحا فالموریات قدحا، گھوڑے کے پاؤں سے اٹھنے والی مٹی کی وہ پروردگار قسمیں کھاتا ہے. اللہ، اے انسان،
ایک جانور کے اندر اتنی وفا ہو سکتی ہے؟ تم تو اشرف المخلوقات ہو، تمہیں تو چاہیے تھا کہ تم بھی اپنے مالک کے ساتھ وفا ظاہر کرتے، تم جس کا دیا کھاتے ہو اسی کی نمک حرامی کرتے ہو، تم محفلوں میں بیٹھ کے اللہ کی محبت کی باتیں کرتے ہو، اور جب تمہارے معاملات آتے ہیں، بزنس آتے ہیں، تو اللہ کے حکموں کو پسے پشت ڈال دیتے ہو، اس وقت اپنی من مرضی تمہیں یاد آتی ہے۔ اس لیے انسان جب اپنے نفس کے اوپر مشقت ڈالتا ہے اور اس کو ہر حال میں شریعت کے اوپر چلنا سکھاتا ہے، اس کو ریاضت کہتے ہیں، اس کو مجاہدہ کہتے ہیں۔ مجاہدے سے گزر کر جیسے گھوڑے کی شان بڑھ گئی، جو انسان نفس کے گھوڑے کو مجاہدے سے گزارتا ہے، اللہ کے ہاں اس نفس کی بھی شان بڑھتی ہے۔ اللہ اس نفس کو نفس مطمئنہ کے لفظ سے خطاب فرما دیتے ہیں۔ تو مجاہدہ کہتے ہیں کہ کسی چیز پہ مشقت ڈالنا، اس کے اندر اچھی عادات کو پیدا کر دینا، جیسے گھوڑے کے اندر انسان نے اچھی عادات کو پیدا کر لیا، حالانکہ یہ گھوڑا ایک جانور تھا۔ تو اسی طرح جانور کو سکھانے کا بھی یہی طریقہ، شریعت کہتی ہے کہ برے کو اچھا بنانے کا بھی یہی طریقہ۔ اس لیے اگر کوئی عورت بدکار ہو تو شریعت نے اس کی بھی تین سٹیجز بتائی ہیں۔ اگر بدکار ہے، بدکردار ہے، فرمایا کہ پہلے اس کو سمجھاؤ، نصیحت کرو، فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، نصیحت کرو، نصیحت ایمان والوں کو فائدہ دیتی ہے۔ تو جب پیار سے بات سمجھاؤ گے، اچھے انداز سے سمجھاؤ گے، تو سمجھ لگ جائے گی کہ مجھے زبان درازی نہیں کرنی، مجھے نافرمانی نہیں کرنی، مجھے خامن کو ناراض نہیں کرنا، مجھے گھر کے کاموں کو ادھورا نہیں چھوڑنا، وہ باتوں کو سمجھ جائے گی۔ اور پھر فرمایا کہ اگر اس پر بھی نہ سمجھے تو پھر بستر الگ کرو۔ اب دیکھو یہ مشقت ڈالی جا رہی ہے، پہلے سمجھانے کی بات، اور دوسری سٹیج کہ پھر جو محبت اس کو ملتی تھی، جو پیار ملتا تھا خاوند کا، اب وہ اس سے ہٹایا گیا تاکہ اس کو اور احساس ہو کہ میرے خاوند نے اب میرے ساتھ اکٹھا ایک بستر پہ لیٹنا چھوڑ دیا۔ فرمایا کہ جو عقل رکھتی ہوگی وہ تو اور بھی سمجھ جائے گی کہ بھئی یہ جدائی کہیں بڑھ نہ جائے، یہ جو خلیج واقع ہو رہی ہے یہ بڑھ گئی تو میرے تو گھر تباہ ہو جائے گا، تو وہ سمجھدار ہوگی تو سمجھ جائے گی۔ اور فرض کرو اگر اس کے اندر عقل کی رتی ہی نہیں ہے اور پھر بھی نہیں سمجھتی اور اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتی، تو تیسرے سٹیج پہ پھر شریعت نے کہا کہ پھر تم اس کے ذرا دو چار لگاؤ۔ اب ایک جگہ میں نے یہ بات سنائی تو لوگ بڑے حیران، اچھا جی بیوی کو مارنا ہوتا ہے؟ میں نے کہا کہ پتہ ہے کس سٹیج پہ کہا؟ کہنے لگے جی۔ میں نے کہا شریعت کہتی ہے کہ اگر عورت بدکاری کر کے آئے تو آپ کیا کہتے ہیں، اس کو حلوہ کھلانا چاہیے؟ جو عورت بدکاری کر کے آئے گی تو پھر حلوہ کھلائے گا خاوند اس کو، خاوند اس کو پھر سزا ہی دے گا نا۔ تو شریعت نے بھی درجہ بدرجہ ایک بندے کو اچھی عادات سکھانے کا طریقہ سمجھایا ہے۔ اسی طرح مشائخ نے بھی انسان کے نفس کو ایک اچھا انسان بننے کا ایک ضابطہ بنایا ہے۔ چنانچہ وہ کبھی تو انسان کو ذکر پر لگاتے ہیں، کبھی تسبیحات پڑھاتے ہیں، کبھی اس کو معاملات بتاتے ہیں، جیسا مریض ہوتا ہے اس کے لیے ویسی ہی دوا ہوتی ہے۔ اس لیے یہ مشائخ بہت حاذق طبیب ہوتے ہیں، ایک جیسی دوا ہر ایک کو نہیں دیتے، اس لیے کہ مزاج مختلف ہوتے ہیں، ایک دوا سب کو اثر نہیں کرتی، تو جیسا بندہ ہوتا ہے اس کو ویسی ہی دوا دیتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ الحمدللہ اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ چنانچہ شریعت نے کہا
کہ اپنے نفس کی اصلاح اگر کرنا چاہتے ہو تو اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھو، یہ پہلا قدم. یا ایو الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصالحین، یہ سب سے پہلے قدم پر کہا کہ بھئی یہ ایک ایسا کام ہے کہ جن روحوں میں خیر ہوگی وہ سارے کے سارے بس اسی صحبت سے سیدھے ہو جائیں گے، اور اگر ان کی صحبت میں آ کر بھی انسان کے اوپر پورا اثر نہیں ہوتا تو فرمایا کہ اب شیخ ان کو اپنی خواہشات اور شہوات کی مخالفت پر بتائے گا کہ بھئی آپ نے کم کھانا ہے، کم پینا ہے، کم سونا ہے، کم باتیں کرنی ہے. اب یہ کم کم کیا ہے، حقیقت میں تو اپنی خواہشات کو کم کروایا نا، چھڑوایا ہے. تو پھر مشائخ اس طریقے سے بندے کی اصلاح کرتے ہیں، اور جب دیکھتے ہیں کہ اس بندے کی اصلاح ٹھیک نہیں ہو رہی، غلطیاں کرتا ہے، تو پھر کہتے ہیں کہ بھئی اپنے اوپر سزا متعین کرو. مثلا اگر میں نے غیبت کی، میں ہر غیبت کے بدلے 2 رکعت نفل پڑھوں گا. اب جب 100 نفل ہوتے ہیں نا تو پھر سمجھ آ جاتی ہے، پھر دماغ سوچتا ہے، پھر نفل پڑھتے ہوئے مشقت ہوتی ہے. ہم نے دیکھا کہ اس طریقے سے کتنے لوگوں نے اپنی بری عادتوں کو چھوڑ دیا. جھوٹ بولنے پہ سزا، فلاں کام پہ سزا، یہ بھی ایک طریقہ ہے اپنے نفس کو قابو کرنے کا. چنانچہ مشائخ بھی اس طریقے سے اپنے آپ کو قابو کرتے ہیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جاہدوا احواءکم کما تجاہدون اعداءکم، کہ جس طرح تم اپنے دشمنوں سے جہاد کرتے ہو تم اپنی خواہشات کے ساتھ بھی جہاد کیا کرو، مجاہدہ کیا کرو. تو ان کو توڑنا ہوتا ہے، خواہشات کو پورا نہیں کرنا ہوتا. خواہشات کو پورا کرنا تو جانور کا کام ہوتا ہے، انسان اس کو دائرہ شریعت کے اندر رکھتا ہے. جو شریعت کی اجازت ہے وہ کرتا ہے، جہاں منع کر دیا وہاں رک جاتا ہے. چنانچہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لیس الشدید من غلب انما الشدید من غلب نفسه، انسانوں پہ جو غالب آ جائے وہ طاقتور نہیں ہوتا، جو اپنے نفس سے غالب آ جائے وہ طاقتور ہوتا ہے. اسی کو ذوق نے کیا اچھے انداز سے یہ کہا نہنگ و ازدہا او تیر نرم، شیر نرم مارا تو کیا مارا، نہنگ و ازدہا او شیر نرم مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا نفس امارا کو گرم مارا. شیر مارنا بھی آسان ہے، کروکوڈائل کو مارنا بھی آسان ہے، نفس کو مارنا بڑا مشکل کام ہے. تو فرماتے ہیں نہنگ و ازدہا او شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا نفس امارا کو گر مارا، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے، گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا. اس کو لاکھوں برس کی عبادت کے بعد کیا ملا، انجام کیا ہوا، بالآخر دربار سے دھتکار دیا گیا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ من مقت نفسه فی ذات اللہ امنہ اللہ من مقتہ، جو اپنے نفس کے ساتھ اللہ کی خاطر دشمنی رکھتا ہے، غصہ رکھتا ہے، اللہ تعالی اس کو اپنے غصے سے امن عطا فرما دیتے ہیں. تو جو اللہ رب العزت کے غصے سے بچنا چاہے وہ اپنے نفس کو اپنا دشمن بنا کر رکھے کہ یہ مجھے کہیں اللہ کی نافرمانی پہ نہ لے جائے. سجنوں کا نفس ہوگا اذا خرجت منها وقعت فی راحت الابد، کہ تیرا نفس تیری قید ہے، یعنی تیرا قید خانہ ہے، جب اس قید خانے سے تو نکل گیا ابدی راحت تو پا لے گا. چنانچہ طلحہ رضی اللہ عنہ سے ایک بڑی بہت مزے کی حدیث ہے، سبحان اللہ ساری حدیثیں مزے کی ہیں،
مگر یہ حدیث مبارکہ مضمون سے تھوڑا متعلق ہے، اس لیے یہ خاص لفظ استعمال کیا مزے کی حدیث. فرمایا کہ ایک دن نبی علیہ السلام کسی باہر جگہ پر تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نوجوان کو دیکھا جس نے اپنے کپڑے پورے نہیں اتارے تھے، ستر ڈھپا ہوا تھا مگر ویسے کپڑے ہٹائے تھے اس نے، اور وہ ریت کے اوپر، گرم ریت کے اوپر اس طرح لوٹ پوٹ کر رہا تھا جس طرح جانور کرتے ہیں، گرم ریت کے اوپر لیٹا ہوا ہے اور کچھ کہہ رہا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، فنادى ثيابه وتمرر في الرمضاء ويقول لنفسه، اپنے آپ کو کہہ رہا تھا ذوقی ذرا مزہ چک، ونار جہنم اشد حرا، اور جہنم کی آگ اس سے زیادہ گرم ہوگی، جیفتم باللیل وبطالتم بالنہار، رات کو تم مردے بن کے پڑے ہوتے ہو اور دن میں تم بڑے بہادر بنتے پھرتے ہو. تو اپنے نفس کو وہ سزا دے رہا تھا اور گرم ریت کے اوپر لوٹ پوٹ کے کہہ رہا تھا کہ تم سے تو یہ گرمی برداشت نہیں ہو رہی، تو جہنم کی گرمی وہاں برداشت ہوگی. قال فبینما هو كذلك اذ ابصر النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ظل شجرة فقال غلبتنی نفسی، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الم یکن لک بد من الذی صنعت، کہ بھئی تم نے یہ جو عمل کیا یہ کام کیوں کیا؟ جب تم نے یہ عمل کیا، اما لقد فتحت لك ابواب السماء، تمہارے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے گئے، ولقد باح الله بك الملائکہ، اور اللہ نے ملائکہ کے سامنے خوش ہو کر خوشی کا اظہار فرمایا کہ ملائکہ دیکھو میرا بندہ میری فرما برداری کی خاطر اپنے نفس کو کیسے سزا دے رہا ہے. ثم قال لأصحابه، پھر نبی علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے کہا تزودوا من اخیکم، اپنے بھائی سے توشہ لو، یعنی دعائے لو. اس وقت اللہ کی خاص نظر ہے اس کے اوپر، اللہ نے محبت سے اس بندے کو دیکھا ہے، ملائکہ پہ فخر فرمایا ہے. اب نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کو فرماتے ہیں تزودوا من اخیکم، اپنے بھائی سے تم توشہ حاصل کرو. فجعل الرجل يقول له یا فلان ادع لی، اب ایک صحابی نے فوراً کہا کہ اے فلان میرے لیے دعا کر دینا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امہم، نبی اسلام نے فرمایا ایک کے لیے نہیں عام سب کے لیے دعا کر دو. یعنی اس نے تو خود دعا کے لیے ریکویسٹ کی، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نہیں تم سب کے لیے دعا کرو. اس بندے نے دعا مانگی اللهم اجعل التقوى زادهم واجمع على الهدى امرهم، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم سدد، اے اللہ اس کو بہت صحیح بات کہنے کی توفیق دے. پھر اس نے اگلی دعا مانگی اللهم اجعل الجنة مآبا، اے اللہ سب کا ٹھکانہ جنت بنا دے. اللہ رب العزت نے اس کی دعا کو قبول فرمایا. تو جو بندہ اپنے نفس کو سزا دیتا ہے کہ میں شریعت کے اوپر چلنا چاہتا ہوں تو کیوں روکتا ہے، تو کیوں نہ کرتا ہے، تو کیوں نہیں مانتا، کیوں نہیں سمجھتا، اس کا یہ سزا دینا بھی اللہ کو اچھا لگتا ہے کہ میری خاطر میرا یہ بندہ ایسا کر رہا ہے نا. سبحان اللہ. چنانچہ ثابت البنانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جاہت تو نفسی علی قیام اللیل عشرین سنت، میں نے رات کے قیام پر اپنے نفس کے ساتھ 20 سال مجاہدہ کیا. وتلذذت بها 20 سنت اخرى، پھر اللہ نے اس کی برکت سے اگلے 20 سال مجھے رات کے قیام کی لذت عطا فرما دی. ذنون مشی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں
اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو عزت بخشی جس نے معلوم کر لیا کہ نفس ذلیل ہے. جو یہ دل میں سوچ لے کہ نفس ذلیل ہے، یہ اللہ کی نافرمانی پہ مجھے برنگیختہ کرتا ہے، اس بندے کو اللہ رب العزت کے ہاں عزت کا مقام مل جاتا ہے. مسروق رحمت اللہ علیہ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ واللہ لو اتانی آت من ربی فاخبرنی ان اللہ لا یعذبنی لجتحد فی العبادہ، کہ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ اللہ مجھے عذاب نہیں دیں گے، میں اپنے مجاہدے کو پھر بھی جاری رکھوں گا. اس نفس کو یہ زنجیر ڈالنی پڑتی ہے. اس لیے فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا المجاہد من جاہد نفسہ فی اللہ. اس حدیث مبارکہ میں فی اللہ کا لفظ ہے، دوسری روایت میں فی طاعت اللہ کا لفظ بھی ہے. اس لیے فرمایا وجاہدوا فی اللہ حق جہاد. حقائق کو تفسیر میں لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام ایک مرتبہ واپس تشریف لا رہے تھے تو آپ نے ارشاد فرمایا رجعتم من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر. تو اس جہاد اکبر سے مراد مجاہدہ نفس تھا. اس لیے ہمارے سلسلہ کے جو امام ہیں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی بات ذرا غور سے سنیے گا. حین استخلف عمر، جب انہوں نے عمر لانو کو خلافت کے لیے بتایا، ان کو اپنا خلیفہ چن لیا، تو ان کو کہا ان اول ما احذرک نفسک اللتی بین جنبی، کہ سب سے پہلی چیز جس کی میں تمہیں تلقین کرتا ہوں وہ نفس ہے جو تمہارے پہلو میں ہے، تمہارا سب سے بڑا دشمن وہ ہے. یہ جب خلافت ملی حضرت عمر لانو کو تو ابو بکر صدیق لانو کی پہلی نصیحت یہ تھی کہ نفس تمہارا دشمن ہے، اس سے ذرا بچ کے رہنا. اب مجاہدے کے اندر جو رکاوٹیں ہوتی ہیں نا وہ دو ہوتی ہیں، ایک اسباب تنعم، اللہ کی نعمتوں کی بھرمار ہوتی ہے، روٹی بوٹی کاریں بہاریں، تو نفس مجاہدے سے گھبراتا ہے. بھئی جب ہر چاہت پوری ہو جاتی ہے تو مجاہدہ کیوں کرے گا؟ ایک تو یہ چیز رکاوٹ ہوتی ہے، اور ایک ضعف نفس، نفس کمزور ہوتا ہے تو بھی مجاہدے سے بھاگتا ہے. حضرت اقبال ثانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جیسے امراض جسمانیہ کا علاج ہوتا ہے، اسی طریقہ سے امراض روحانیہ کا بھی علاج ہوتا ہے. امراض جسمانیہ کا علاج جو حکیم لوگ کرتے تھے نا، تو وہ علاج بالضد کیا کرتے تھے. مثلا سردی لگ گئی تو گرم دوا دیتے تھے نارمل ہو جائے، گرمی لگ گئی تو ٹھنڈی چیز کھلا دیتے تھے. تو طبیب یعنی جو اطباء تھے ان کے ہاں علاج بالضد ہوتا تھا. فرماتے ہیں کہ نفس کا بھی علاج اسی طرح سے ہے، جو چیز یہ چاہے اس کو مت کرو، علاج بالضد. اس اصول کو اپنا لوگے تو نفس جلدی سیدھا ہو جائے گا. نفس چاہے گا کہ میں یہ کروں، آپ کہیں کہ مجھے یہ نہیں کرنا. جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی. پتہ تو ہوتا ہے کہ نیکی کا اجر کیا ہے، لیکن نفس نہیں انسان کا مانتا، اس لیے اپنے نفس کو منانا پڑتا ہے. بندے کو ایک کمٹمنٹ کرنی پڑتی ہے، ایک عہد کرنا پڑتا ہے، میں تکبیر اولیٰ کی پابندی کروں گا، میں تہجد کی پابندی کروں گا، میں غیر کی طرف آنکھ نہیں اٹھاؤں گا. اس قسم کے دل کے اندر وعدے کرنے پڑتے ہیں اور پھر نفس کو مجبور اس کے اوپر کرنا پڑتا ہے، تب جا کے نفس جو ہے شریعت پر چلنے کا عادی ہوتا ہے. اس لیے اہل عشق تو یہاں تک کہتے ہیں
دستد طلب ندارم تا کام من برایت، جب تک میرا کام مکمل نہیں ہو جائے گا میں اپنے ہاتھ کو طلب سے پیچھے نہیں کروں گا، یا تن رسد بجانا یا جاز تن برایت، یا تو اپنے تن کو اپنے محبوب کے حوالے کر دو یا پھر جان ہی میرے تن سے نکل جائے. دو ہی باتیں ہیں کہ یا تو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو یا تو یہ صورت ہے، ورنہ دوسری صورت یہ ہے کہ جان ہی جسم سے نکل جائے، میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. سبحان اللہ، جن کے دل میں یہ عہد ہوتا ہے پھر اللہ تعالیٰ ان کے معاملے کو آسان کر دیتے ہیں. اور مزے کی بات یہ بھی ہے کہ جو اپنے نفس کو مطمئنہ بنا بھی لے تو بھی اس کو نفس کی نگہداشت پوری زندگی کرنی پڑتی ہے. یعنی ایسا وقت کبھی نہیں آ سکتا کہ انسان کہے اب میں نفس کی طرف سے بے فکر ہو گیا ہوں. ہماری کیا اوقات ہے، ہم کس کھیت کی گاجر مولی ہیں؟ کریم، ابن کریم، ابن کریم، ابن کریم. یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، تو نفس کو سیدھا بھی کر لیا، شریعت کی لگام ڈال بھی لی، پھر بھی اس کی نگہداشت پوری زندگی کرنی پڑے گی، موت تک اس کے اوپر نظر رکھنی پڑے گی. اسی لیے تو پھر رہبر کی ضرورت ہوتی ہے. فرماتے ہیں مولانا روم رحمت اللہ علیہ، گر ہوائے ای سفر داری ملا، دامن رہبر بگیر و پس بیا، بے رخی کے ہر کے شد در راہ عشق، عمر بگزشت ورن شد آگاہ عشق. باقی مجاہدوں میں سے جو بھوک کا مجاہدہ ہے نا، یہ نفس کے لیے اشد ہے، اس کا اثر جلدی ہوتا ہے. اور اللہ کی شان کہ ہم بھوک کے مجاہدے سے واقف نہیں ہیں. ہمیں کیا پتہ بھوک کیا ہوتی ہے، ہمارا تو صبح کھانا نہ کھایا تو دوپہر کھا لیا، دوپہر نہ کھا سکے تو شام کو کھا لیا، کوئی دن کھائے بغیر تو گزرتا نہیں. تو ہمیں بھوک کا کیا پتا بھوک ہوتی کیا ہے. اسی لیے پھر ہمارا نفس جو ہوئے وہ خواہشات کے لیے ہمیں مجبور کرتا ہے، اس کی خواہشات ختم ہی نہیں ہوتی. جو بندہ بھی پیٹ بھرا رہے گا اس کی خواہشات اپنے عروج پر ہوں گی. تو اس کو مشقت کا مجاہدہ، بھوک کا مجاہدہ دینا پڑتا ہے. بزرگوں نے فرمایا ہے کہ پیٹ بھر کر کھانے کے 6 نقصان ہیں، کثرت العقل ست خصال مذمومہ، ہر چیز کا فائدہ بھی ہوتا ہے نقصان بھی ہوتا ہے. تو کھانا اگر ضرورت کے مطابق کھائیں اور کچھ پیٹ خالی رہے، جیسے حدیث پاک میں ہے کہ ایک حصہ کھاؤ ایک حصہ پیو ایک حصہ ذکر کے لیے خالی رکھو، تو یہ تو ہے بہترین معمول. اور اگر ہم نے اپنی من مرضی سے کھانا ہے وہ دیہاتی کی طرح، دیہاتی کا لطیفہ کہ ایک مرتبہ خطیب صاحب نے کہا کہ بھائی پیٹ کے 3 حصے کرو، ایک کھانا کھاؤ، دوسرے میں پانی پیو، اور تیسرا اللہ کی یاد کے لیے چھوڑ دو، ہوا کے لیے سانس لینے کے لیے چھوڑ دو. تو دیہاتی نوجوان کہنے لگا امام صاحب ہم تو سیدھے سیدھے اصول سے کھاتے ہیں. بھئی وہ کون سا؟ کہنے کے لیے سیدھا اصول یہ ہے کہ جتنی پیٹ میں جگہ اتنی تو ہم روٹی کھا لیتے ہیں، رہ گیا پانی تو جو درزیں وغیرہ بچ جاتی ہیں ان میں سے پانی اندر چلا جاتا ہے، باقی رہا سانس مرضی آتے آئے. تو
تو آج کل ہم میں سے بعض حضرات اس طرح کے کھانے کے اصول رکھتے ہیں، اسی لیے پیٹ بھر کر کھانے کے 6 نقصان سنیے ذرا. سب سے پہلے اَن يَذْهِبَ خَوْفُ اللَّهِ مِنْ قَلْبِهِ، جو پیٹ بھرا بندہ ہوتا ہے اس کے دل سے اللہ کا خوف گھٹ جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے، اللہ کا خوف نکل جاتا ہے، تکبر آ جاتا ہے، پھر دوسروں کو کہتا ہے تم مجھے جانتے نہیں ہو میں کون ہوں. یہ تکبر کے بول کون بولتا ہے جس کو خدا یاد نہیں ہوتا؟ تو فرمایا کہ پہلا گناہ یہ کہ اس کے دل سے اللہ کا خوف نکل جاتا ہے. پھر دوسری بات یذہب رحمت الخلق من قلبه، مخلوق کے اوپر اس کو پھر ترس نہیں آتا. خالی پیٹ بندے کو دوسرے پہ ترس آئے گا، جس کا پیٹ بھرا ہے احساس ہی نہیں اس کو دوسرے کے ساتھ کیا گزر رہی ہے. اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ بنایا نا کہ روز من مرضی کا کھانے والوں ذرا دن میں بھوکے رہ کے دیکھو نا کہ جن کو نہیں ملتا ان کے ساتھ کیا گزرتی ہے. تو بھوکے بندے کو ترس آتا ہے، پیٹ بھرے بندے کو دوسرے پہ ترس نہیں آتا. انہو یسکل ان الطاعۃ، پیٹ جب بھر جاتا ہے تو عبادت کرنی بوجھل ہو جاتی ہے. صاف ظاہر ہے جو ڈٹ کے کھائے گا وہ جم کے سوئے گا. تو تہجد میں اٹھنا مشکل، عبادت مشکل ہو جاتی ہے. چوتھی چیز لا یجد رکتا اذا سمع کلام الحکمہ، پیٹ بھرے بندے کو رونا نہیں آتا جب وہ حکمت کی بات سنتا ہے. پیٹ بھرے بندے کو رونا نہیں آتا جب حکمت کی بات سنتا ہے. پھر پانچواں اذا تکلم بالموعظہ لا یقع فی قلوب الناس، جب وہ لوگوں کو نصیحت کرتا ہے لوگوں کے دل پہ اثر نہیں ہوتا. یہ عجیب بات کہی ہے کہ پیٹ بھرا بندہ جس کو خوب تھوک کے کھانے کی عادت ہو وہ نصیحت کرتا ہے تو دوسروں پہ اثر نہیں ہوتا. اب سوچ لیجئے کہ کیوں آج یہ شکوے ہیں کہ جی لوگ سنتے نہیں. ہماری بات اثر ہی نہیں کرتی اس لیے کہ پیٹ ہی اتنا بھرا ہوا ہوتا ہے. پھر چھٹی یہی فیہ الامراض، زیادہ کھانے کی وجہ سے امراض آ جاتی ہیں، بلڈ پریشر، ہائی کولیسٹرول، یہ ساری چیزیں زیادہ کھانے کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو 6 نقصان ہیں زیادہ کھانے کے. مشائخ کی لائن میں تو سہل بن عبداللہ رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ کھانا یہ صدیقین کا طریقہ ہے پورے دن میں. ایک دفعہ کھانا کس کا طریقہ ہے؟ صدیقین کا. اور فرماتے ہیں دو دفعہ کھانا یہ مومنین کا طریقہ ہے. پھر چپ ہو گئے تو مرید نے پوچھا کہ حضرت تین دفعہ کھانا؟ فرمایا یہ جانوروں کا طریقہ ہے. حدیث مبارکم ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے ایک مرتبہ ایک دن میں دوسری مرتبہ کھانا شروع کیا تو نبی اسلام کی نظر پڑی تو فرمایا عائشہ بس زندگی میں کھانے کا ہی کام باقی رہ گیا. دوسری مرتبہ کھانا اچھا ہو سکتا ہے کہ پہلی مرتبہ جب کھایا ہو تو تھوڑا کھانا ہو، بھوک اتری ہی نہ ہو. تو اگر دوسری دفعہ کھانا شروع کیا تو فرمایا عائشہ بس زندگی میں کھانے ہی کا کام باقی رہ گیا. اللہ اکبر کبیر. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو پوری دنیا کے خزانے ہیں. جبریل علیہ السلام آئے، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ حکم دیں تو یہ مکہ کے پہاڑ سونے چاندی کے بن کر آپ کے ساتھ چلیں گے. مگر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ مجھے یہ نعمتیں نہیں چاہیے، میں چاہتا ہوں ایک دن آپ دیں
میں کھاؤں اور آپ کا شکر ادا کروں اور دوسرے دن مجھے پاکا آئے اور اس کے اوپر میں صبر کروں. یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ میں تو بس یہ چاہتا ہوں ایک دن کھاؤں تو میں شکر ادا کروں اور دوسرے دن فاقہ آئے اور میں صبر کروں. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ گھر میں تین روٹیاں بنائیں، نہیں چار روٹیاں بنائیں، ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کھائی، ایک حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے، ایک سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نے، اور ایک فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے لیے تھی. جب وہ کھانا کھانے بیٹھیں تو ان کو خیال آیا، فاطمہ کھانا تو کھا رہی ہو، کیا پتا کہ تمہارے ابا حضور کو کچھ کھانے کو ملا کہ نہیں ملا. تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے آدھی روٹی کھائی اور آدھی روٹی بچائی اور اپنی چادر کے کونے میں وہ روٹی باندھی اور نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بیٹی کو دیکھا کرتے تھے نور نظر لخت جگر کو تو اٹھ کے استقبال فرماتے تھے. تو نبی علیہ السلام نے اٹھ کے استقبال کیا، بیٹی فاطمہ کیسے آئی؟ ابا حضور میں نے اپنے لیے ایک روٹی بنائی تھی، جب کھانے بیٹھی مجھے آپ کا خیال آیا کہ پتہ نہیں کچھ کھایا یا نہیں، میں آدھی روٹی آپ کے لیے لے کے آئی ہوں. سبحان اللہ، ایسی بیٹیاں اللہ ہر کسی کو عطا کرے جن میں ایسی وفا ہو، جو ایسی نیک ہوں اور ایسا احساس کرنے والی ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ روٹی ہاتھ میں لی، ٹکڑا ایک اس کا لقمہ توڑا، حدیث پاک میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے اپنے منہ میں ڈالا، فرمایا فاطمہ قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، تین دن سے کوئی لقمہ میرے منہ میں نہیں گیا. یہ کائنات کے سردار ہیں، یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. وہ فرما رہے ہیں کہ تین دن سے میرے منہ میں کوئی روٹی کا ٹکڑا نہیں گیا. اللہ اکبر کبیرہ. چنانچہ حدیث مبارکہ ہے، اپنے دلوں کو بھوک کے ساتھ منور کرو، بھوک کے ذریعے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤ، نفلی روزے رکھو. اگر اللہ نے بہت دیا ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں، نفلی روزے رکھیں، اور نہیں تو کم از کم 13, 14, 15 کے ہر مہینے روزے، ایام 20 کے یہ سنت ہیں. اور اگر اللہ اور توفیق دے تو ہر سوموار اور جمعرات کو روزہ رکھنا بھی ثابت ہے، تو اس کا بھی معمول بنائیں، کم از کم نوجوان تو بنائیں، عورتیں بھی بنائیں. ہماری زندگی میں روزے کی عادت بہت کم ہے، زیادہ ہونی چاہیے. اب چونکہ نفس بھوکا ہی نہیں ہوتا، اس کی خواہشات کم ہی نہیں ہوتی، بھوک کا مجاہدہ ہوگا تو وہ کمزور ہوگا نا. تو اس لیے جن کو اللہ رب العزت نے نعمتوں سے نوازا ہے وہ اپنے نفس کو روزے کا مجاہدہ ڈالیں، ہر مہینے 3 روزے رکھیں، اور ہر ہفتے میں اگر 2 روزے رکھیں تو کیا ہی اچھی بات ہے. اور زندگی کے جو پچھلے روزے قضا خاص طور پہ عورتوں کے ہوتے ہیں اور سستی کرتی ہیں ان کی قضا کرنے میں، اس کو پوری طرح ادا کریں. ورنہ تو ایسے بھی حضرات ہیں جو ایک دن روزہ رکھتے ہیں اور ایک دن افطار کرتے ہیں اور اس پر ان کی زندگی کے 35 سال گزر رہے ہیں، 35 سال گزر چکے اس ترتیب کے اوپر، ایک دن روزہ ایک دن افطار، ایک دن روزہ ایک دن افطار. تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اپنے دلوں کو بھوک کے ساتھ منور کرو، اور اسی حدیث میں فرمایا کہ بھوک کے ذریعے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤ، اور تیسرا فرمایا کہ نفس کے خلاف بھوک پیاس کے ذریعے مجاہدہ کرو. ایک مرتبہ شیطان ملعون جا رہا تھا تو یحییٰ علیہ السلام کی نظر پڑ گئی،
انہوں نے کہا او بدبخت، تم انسانوں کو ورغلاتے ہو تو اپنے ہتھ کنڈے بتاؤ. اس نے کہا کہ بھئی یہ ہتھ کنڈے تو میرے بہت ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ تیرا ہتھ کنڈا میرے اوپر تو نہیں چلا ہوگا. کہنے لگا چلتا تو نہیں بعد میں بھی نہیں آتا، چلتا تو نہیں بعد میں بھی نہیں آتا. ان کا کیسے؟ کہنے لگے فلاں دن آپ نے بھوک تھی نا تو پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا تھا، تو پھر تہجد میں اٹھے تو تھے مگر مشقت ہوئی تھی نا اٹھنے میں ذرا. تو اتنا تو اثر آپ پر بھی ہوا کہ پیٹ بھر کر میں نے کھلا دیا اور آپ کو رات کی عبادت میں کچھ بوجھ محسوس ہوا. اندازہ کرو یہ شیطان بدبخت کیا مصیبت ہے. اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے ساتھ بھی شیطان لگا ہوا ہے مگر اللہ نے میری مدد کی اور میرا شیطان مسلمان ہو گیا ہے. اللہ اکبر کر. بچوں کو پندنامہ بچپن میں ہی پڑھاتے ہیں اور سمجھ میں یہ آتا ہے کہ اتنی پیاری نصیحتیں ہیں نا اس کتاب میں کہ بچے کو بچپن میں ہی تصوف سکھا دیا جاتا تھا. پہلے آپ پندنامہ پڑھ کے اس کے اشعار پڑھ لیں، پوری تصوف کی جو تعلیمات ہیں آپ کو اس کتاب کے اندر یکجا نظر آئیں. گر ہمی خواہی کے گردی سر بلند، اے پسر بر خود درے راحت بے بند. ہر کے بر بستو درے راحت تمعود، درے راحت تمام باد شد بر وے درے دار السلام. اے برادر ترک عزد عزدو جاہ کن، خیش را شائستہ درگاہ کن. کیا پیارا شیر کہا ہے کہ ترک عزت و جاہ کر دو تو اللہ کے دربار میں تم شائستہ بن جاؤ گے، مقبول بن جاؤ گے. چنانچہ ابو عثمان رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں جب کوئی آتا تھا تو اس کو یہ تعلیم دی جاتی تھی کہ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دو، کسی سے بدلہ نہ لو، کسی کی حقارت کا خیال آئے تو اس کی خدمت کرو، اور کسی سے حسد محسوس ہو تو اس کے لیے دعائیں کرو. اس طرح سے وہ بندے کے نفس کی اصلاح فرماتے تھے. نفس کو سزا دینے کی سنت احادیث سے ملتی ہے. چنانچہ ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا من قال تعال اقامر کا فل یتصدق، جو بندہ یہ کہے کہ آؤ جوا کھیلیں، تو نبی صاحب نے فرمایا کہ اس لفظ کے کہنے پر فل یتصدق، اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرے. تو دیکھو نفس کو سزا دی نا کہ یہ لفظ ہی کیوں کہا کسی کو کہ آؤ جوا کھیلتے ہیں. اور حدیث پاک سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اگر ایک آدمی نے غلطی سے عورت کے ایام کے دن تھے اور اس سے ملاپ کر لیا تو شریعت کہتی ہے کہ اب اس کو چاہیے کہ اللہ کے راستے میں صدقہ کرے. تو یہ جو شریعت کے احکام ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ غلطی ہونے کا علاج اب نفس کو سزا دینا ہے. چنانچہ ہمارے بزرگوں نے یہاں سے دلیل لی کہ انسان اپنے نفس پر پابندی لگا سکتا ہے، انسان اپنے نفس کو سزا دے سکتا ہے، اپنے نفس کی اصلاح کی خاطر اس کو مشقت میں ڈال سکتا ہے. اس کی سند حدیث سے مل رہی ہے. چنانچہ صحابہ الانام کا عمل سن لیجئے. وفاتت ابن عمر مرتن صلاۃ الجماعت فاحی اللیل کلہ. ابن عمر لانو کی ایک مرتبہ جماعت کی نماز رہ گئی، نماز تو پڑھی لیکن جماعت مس ہو گئی،
تو ابن عمر لانو نے وہ پوری رات جاگ کر عبادت کرنے میں گزار دی کہ میری جماعت کیوں مس ہوئی، لہذا میں نفس کو سزا دوں گا اور پوری رات میں اللہ کی عبادت میں گزاروں گا. تبرانی شریف کی روایت ہے انا عمر لانو اخر المغرب حتی طلع نجمان، عمر لانو کسی کام میں لگے ہوئے تھے، میں ابھی نماز پڑھتا ہوں مغرب کی پڑھتا ہوں حتیٰ کہ دو ستارے روشن ہو گئے. اب دو ستارے روشن ہونے سے نماز قضا نہیں ہوتی مگر ٹائم نسبتاً زیادہ ہو جاتا ہے، مستحب وقت پہلے نکل جاتا ہے. تو جب ایسا ہوا فآتک رکبتین لتاخیر ہی، اس تاخیر کے بدلے میں انہوں نے دو غلاموں کو آزاد کر دیا. تو دیکھو نفس کو سزا. وفاتت ابا ربیعہ رکعتا سنت الفجر، ربیعہ رحمت اللہ علیہ کی فجر کی دو سنتیں رہ گئیں، فآتا کا رکبتن، انہوں نے اس کے بدلے غلام کو آزاد کر دیا. ابن وہب رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ میں غیبت کرتا تھا، یعنی نکل جاتی تھی زبان سے ایسی بات جو غیبت ہوتی تھی اور مجھے بعد میں احساس ہوتا تھا کہ میں نے یہ لفظ غیبت کا کہہ دیا، تو میں نے اس کے اوپر ایک سزا تجویز کی کہ ہر غیبت پر ایک روزہ رکھوں گا. تو کہنے لگے کہ جب غیبت ہوتی میں روزہ رکھتا مگر روزہ میرے نفس پر آسان تھا چونکہ روزے کی عادت تھی. تو فرمانے لگے ایک سال کے بعد بھی میری عادت ختم نہ ہوئی. تو میں نے سوچا کیا، تو میں فقیر تو تھا، پاس تو تھا کچھ نہیں، تو میں نے نفس کو کہا اچھا اب میں تیرے اوپر سزا متعین کرتا ہوں. میں نے کہا کہ ایک غیبت کے بدلے ایک درہم صدقہ کروں گا. اب وہ درہم کمانا پڑتا تھا، اب ادھر فاقے اور جا کے کرو مزدوری. تو دماغ ٹھیک ہو جاتا ہے پھر انسان کا. کہنے لگے کہ جب ہر غیبت کے بدلے ایک درہم کی خاطر مزدوری کرنی پڑی تو میرے نفس نے غیبت کرنی چھوڑ دی. البدایہ والنہایہ میں ہے ان انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمیت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یضرب نفسہ بعصا من وراء حائط، ایک باغ تھا دیوار تھی، تو کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ دیوار کے پیچھے عمر لانو اپنے آپ کو ایک عصا مار رہے ہیں، ڈنڈا لگا رہے ہیں. وہو یقول، اور وہ یہ کہہ رہے تھے یا عمر واللہ ان لم تتق اللہ لیعذبنک اللہ، اگر تو اللہ سے نہیں ڈرے گا اللہ تجھے عذاب دے کر رہے. اللہ اکبر، یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرما رہے ہیں جن کو دیکھ کر شیطان راستہ ہی چھوڑ جاتا تھا. چنانچہ تمیم دارالعلوم کے بارے میں بھی ہے کہ ایک مرتبہ ان کی تہجد کی نماز قضا ہو گئی حتی اصبح، حتی کہ صبح کا وقت ہو گیا، تہجد نہ پڑھ سکے اس رات. فقام سنتا لم ینم فیہا عقوبت للذی سنا، جو اس دن نماز قضا ہوئی اس کے بدلے انہوں نے پورا سال اپنے آپ کو پوری رات جگائے رکھا، ایک سال سزا دی کہ میں رات کو نہیں سوؤں گا. ایک تہجد کے بدلے ایک صحابی پورا سال اپنے آپ کو رات کو نہیں سونے دیتے، نفس کیسا سیدھا ہوگا بھائی. تو یہ جو مجاہد ہے اس کی دلائے، اس کی بنیاد حدیث پاک سے ہے اور اس کی روشن مثالیں صحابہ کرام کی مبارک زندگیوں سے ملتی. مگر ہم یہ دیکھا ہے کہ پہلے وقتوں میں مجاہدے زیادہ کرنے پڑتے تھے، آج کے وقت میں اللہ رب العزت نے کام کو آسان کر دیا، کیونکہ جو ہمت والا ہو اس کو زیادہ بوجھ اٹھانے کے لیے کہہ دیتے ہیں، جو کمزور ہو تو تھوڑا سا بوجھ کافی ہوتا ہے، تھوڑا بوجھ بھی بہت ہوتا ہے اس کے لیے. تو اللہ رب العزت ہماری کمزوریوں کو جانتے ہیں، اس لیے ہمیں مجاہدہ تو کرنا پڑے گا، لیکن اتنی بات ہے کہ تھوڑے سے مجاہدے پر عنایت کی نظر آ جائے، رحمت کی نظر آ جائے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، نقطے کی بات ہے
پہلے وقتوں میں یہ سفر کرنا ہوتا تھا، اونٹ پہ سفر کرتے تھے، گھوڑے پہ سفر کرتے تھے، گدھے پہ کرتے تھے، ہر روز اگر 15-20 کلومیٹر بھی کر لیتے تو بہت زیادہ سفر ہوتا تھا، تو 1000 کلومیٹر کا سفر کرنے میں مہینہ لگ جاتا تھا، تو مہینے میں 1000 کلومیٹر دور شہر میں پہنچتے تھے۔ اللہ نے ہماری کمزوریوں پر مہربانی فرمائی، آج کے زمانے میں ایسی سواریاں بنا دیں کہ ہم ہوائی جہاز پہ بیٹھتے ہیں، ایئر کنڈیشن بھی ہوتے ہیں، اور 1.5-2 گھنٹے میں 1000 میل کا سفر طے ہو جاتا ہے۔ جس پروردگار نے ہماری کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے مادی سفروں میں آسانیاں فرما دی ہیں، اس پروردگار نے کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے روحانی سفروں میں بھی آسانیاں فرما دی۔ لیکن ٹکٹ تو بنوانا پڑے گا، جہاز پہ جانا تو پڑے گا نا۔ اسی طرح اس مجاہدے کے لیے کسی اللہ والے کے ہاتھ میں ہاتھ دینا پڑے گا، مجاہدے کی نیت کرنی پڑے گی، مگر کام آسان ہوگا، ایسا نہیں ہے کہ بہت مشکل۔ کہاں سے وہ وقت آیا کہ انسان کہے کہ جی 5 دن بھوک اگر رہے، فاقہ رہے، تو میں کسی کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھوں گا، ہے کوئی 5 دن کا فاقہ کرنے والا؟ اللہ اکبر، ہم تو 1 دن کا فاقہ برداشت نہیں کر سکتے، ہم تو اتنے نازک طبع لوگ ہیں۔ تو اس لیے مشقت تھوڑی ہوگی مگر اٹھانی ضرور پڑے گی۔ یہاں پر ایک نقطہ اور بھی سن لیجیے کہ مشائخ کے جو اقرباء ہوتے ہیں ان کے ساتھ چونکہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک رحمت کا معاملہ ہوتا ہے، تو اللہ ان کا کام بھی آسان کر دیتا ہے، مگر مجاہدہ تو ان کو بھی کرنا پڑتا ہے۔ یہ سوچنا بند کر دیجئے کہ بنا مجاہدے کے کوئی نعمت مل جائے گی، یہ سوچنا بند کر دیجئے۔ مجاہدے کے بغیر مشاہدہ ممکن نہیں، مجاہدہ کرنا پڑے گا، اس گھاٹی میں سے گزرنا پڑتا ہے بندے کو۔ جو مجاہدہ کرے گا اس کو مشاہدہ نصیب ہوگا۔ یہ پکی بات ہے۔ ہاں اتنا ہے کہ چونکہ اہل اللہ کی دعائیں ہوتی ہیں، تہجد کی دعائیں، بیت اللہ کی دعائیں، تو اللہ تعالی لحاظ تو فرماتے ہیں نا، قرآن مجید میں ہے تو صحیح نا، وَقَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، کہ باپ نیک تھا، تو اللہ رب العزت نے اولاد در اولاد والوں کے لیے بھی آسانیاں کر دی تھیں۔ تو آسانی ہوتی ہے، مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، یہ 100% پکی بات ہے۔ فرق یہ ہے کہ اگر مشائخ کی اولادیں مشائخ کی موجودگی میں مجاہدہ کر لیں تو تھوڑے مجاہدے پہ رحمت آ جائے گی، اور اگر بعد میں مجاہدے کریں گے تو ہر دوسرے بندے کی طرح ان کو بھی پورا مجاہدہ کرنا پڑے گا۔ سرخاب کا پر کسی کو نہیں لگا ہوتا۔ اس لیے ہمارے حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ کے ایک صاحبزادے تھے، حضرت مولانا عبد الرؤوف رحمت اللہ علیہ، بہت نیک اور بہت اچھے انسان تھے، ان کا چہرہ ہماری آنکھوں سے ہٹتا نہیں کئی مرتبہ، اتنے خوبصورت اور اتنے نیک طبع تھے، وہ اسباق کرتے تھے۔ ایک مرتبہ مری میں ہمارے حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ نے اس عاجز کو بھی سبق دیا، دوسرے کو بھی دیا، تو صاحبزادہ صاحب بھی تشریف لے آئے، اس وقت ان کا 7واں سبق تھا۔ تو جیسے ہی آ کے بیٹھے تو حضرت نے ایسے ان کی طرف دیکھا، ہمیں عبد الرؤوف صاحبزادہ بنو گے یا حرام زادہ بنو گے؟ یقین کرو کہ مجھے کب کبھی تاری ہو گئی، اتنے صاف لفظوں میں پوچھا، بتاؤ تم صاحب زادہ بنو گے یا حرام زادہ بنو گے؟ اس کا مطلب یہ کہ اگر نیکی تقوی اختیار کرو گے تو صاحب زادے ہو گے، اور اگر غفلت کرو گے تو پھر حرام زادے ہو گے۔ اللہ اللہ، تو محنت تو کرنی پڑتی ہے، اور بعد میں پھر زیادہ مشقتیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ چنانچہ ایک واقعہ سنا کے بات کو مکمل کرتا ہوں۔ شاہ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ارواح ثلاثہ میں حضرت اقدس خانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت تفصیل کے ساتھ لکھا ہے۔ بڑے مشائخ میں سے تھے،
گنگو میں ان کا ایک مزار بڑا اس وقت بھی موجود ہے. ان کے ایک پوتے تھے, وہ ذرا بڑے ہوئے جوانی کی عمر کو پہنچے تو ان کو دادی نے سمجھایا کہ بیٹا تمہارے دادا ابو کے پاس ایک نعمت تھی جو انہوں نے اپنے وقت میں اللہ کے بندوں میں تقسیم کی, یہ کسی گھر کی باندھی تو ہوتی نہیں, تو اب تم کوشش کرو کہ وہ نعمت تمہیں بھی مل جائے, وہ نور نسبت تمہیں بھی مل جائے. جوان العمر بچہ تھا, ہمت تھی, جذبہ تھا, طبیعت میں نیکی تھی, سلامت فہم حاصل تھی. اس نے کہا کہ دادی اماں کیا کروں؟ انہوں نے کہا تمہارے دادا ابو کے خلفاء میں سے بلخ میں ایک بزرگ اس وقت بھی موجود ہیں, شاہ نظام الدین بلخی رحمت اللہ علیہ, تم ان کے پاس جاؤ اور وہاں رہ کے ذکر اذکار کرو اور اس نعمت کو حاصل کرو. چنانچہ پوتا گھر سے رخصت ہو کر ان بزرگوں کے پاس گیا. ان بزرگوں کو جب اطلاع ملی کہ میرے شیخ کا پوتا آ رہا ہے, اتنے خوش, سبحان اللہ, اپنے مریدین کی جماعت لے کر باہر شہر پہ آئے استقبال کے لیے. استقبال کیا, گھوڑے پہ بٹھایا, لے کے گئے اور اپنی جگہ پر جب پہنچے تو ان کو اپنی مسند پہ بٹھایا اور خود سامنے بیٹھے مریدین کی طرح, اور تین دن تو بڑا اکرام کیا ان کا. تین دن کے بعد پوچھا کہ جی کیسے تشریف لائے؟ انہوں نے کہا کہ جی وہ نعمت جو آپ نے میرے دادا سے پائی, میں بھی اسی نعمت کی تلاش میں یہاں پہنچا ہوں. تو فرمایا بھائی اس کا تو ایک طریقہ کار ہے کہ تمہیں ذکر مجاہدہ کرنا پڑے گا. ان کا جی میں ذکر مجاہدے کے لیے تیار ہوں. چنانچہ اب ان کو عام آدمی کی طرح بیعت کر کے ان کو کہا کہ ذکر اذکار کرو. پھر کچھ دنوں بعد ان کی طبیعت کو دیکھا کہ صاحبزادگی کا عنصر ذرا موجود ہے. یہ سور بڑی دیر سے مرتا ہے, صاحبزادگی کا سور بڑی دیر سے مرتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا بھئی ایسے کرو کہ آپ نا یہ جو استبل ہے جس میں جانور ہوتے ہیں تو ان جانوروں کی دیکھ بھال کیا کرو. اب ان کو جانوروں کی دیکھ بھال پہ لگا دیا. لو جی صاحبزادہ صاحب اب ادھر بھی لید ہے, گوبر ہے, ادھر بھی گوبر ہے, جانوروں کا پیشاب ہے, بدبو ہے, لائف سٹاک فارم میں تو یہی کچھ ہوتا ہے, اور اس میں کتے بھی ان کے رکھے ہوئے تھے جو شکاری کتے تھے, تو ان کی نگرانی ہو گئی. چنانچہ اس نوجوان نے استبل میں ڈیوٹی دینی شروع کر دی. مگر وقت کے ساتھ ساتھ یہ کمزور ہوتا گیا. آیا تھا تو چہرے پہ لالی تھی, سرخ و سفید رنگ تھا, صحت اچھی تھی, اور اب جیسے کوئی چیز نچڑ جاتی ہے نا, نچوڑ دیتے ہیں کسی چیز کو, اب ایسی کیفیت ہوتی گئی. تو حضرت نے پوچھوایا, پتہ چلا کہ جی یہ دن رات ان جانوروں اور کتوں کی خبر گیری میں مصروف رہتے ہیں, اور جب ان کو کھانے کے لیے روٹی بھیجی جاتی ہے یہ اپنی روٹی بھی جانوروں کو کھلا دیتے ہیں, اپنی روٹی بھی جانوروں کو کھلا دیتے ہیں, کچھ نہیں کھاتے, بھوک کم جائے. اللہ کی شان, جب کچھ مہینے ایسے گزرے تو ایک دن پھر حضرت نے ان کا امتحان لینے کا سوچا کہ بھئی ان کے اندر کی میں کتنی مری ہے. چنانچہ ایک عورت تھی جو جانوروں کی لید اٹھاتی تھی اور گند صاف کرتی تھی روزانہ, حضرت نے اس کے ذمہ لگوایا کہ بھئی آج جب جاؤ تو جو گوبر کی تگاری ہوگی نا وہ ذرا لے کر گزرتے ہوئے صاحبزادہ صاحب کے قریب سے گزرنا. چنانچہ وہ صاحبزادہ صاحب کے قریب سے گزری تو صاحبزادہ صاحب نے اس کو دیکھ کے کہا نظر نہیں آتا,
اس نے آ کے بتا دیا، فرمایا ہاں ابھی میں ہے نا اندر، نکلی تو نہیں نا، ہوا نا ننگو. پھر کچھ عرصے کے بعد فرمایا اچھا اب ذرا ایسے قریب سے گزرنا کہ کپڑے تمہارے ساتھ ہی لگ جائیں اس کے، اتنا قریب سے. اب اس مرتبہ جب وہ قریب سے گزری تو انہوں نے زبان سے تو کچھ نہ کہا، بس ذرا ایسے غصے سے دیکھ لیا. فرمایا کہ نہیں ابھی بھی کام پورا نہیں ہوا. پھر کچھ اور عرصہ گزر گیا، اب فرمایا کہ اچھا ایسا کرنا کہ قریب سے گزرتے ہوئے پورا گند ہی ان کے اوپر پھینک دینا. اللہ اکبر، یہ نعمت باہر ڈھونڈو گے تو ایسے مجاہدے بھی کرنے پڑیں گے. چنانچہ وہ عورت گزرنے لگی اور اس نے گوبر کی پوری وہ جو برتن تھا اوپر ہی الٹا دیا. اب جب وہ اوپر الٹ گیا تو وہ کہنے لگے اوہو تمہارا پاؤں پھسل گیا، تمہیں چوٹ تو نہیں آئی کوئی؟ اور گوبر اٹھا کے برتن میں ڈالنا شروع کر دیا. حضرت سمجھ گئے کہ اب اندر کا نفس جو ہے وہ مر گیا، اب ذکر نے مجاہدے نے اثر پورا کر دیا. اب حضرت اس کو کنفرم کرنا چاہتے تھے. اللہ کی شان کے اگلے دن شکار کے لیے جانا تھا اور اس زمانے خرگوش کا شکار ہوتا تھا اور شکاری کتے پالے ہوتے تھے. اب چونکہ ان کی ڈیوٹی تھی کتوں کی خبر گیری کی، تو ان کو فرمایا گیا کہ کل شکار کے لیے جانا ہے اور آپ نے کتوں کو سنبھالنا ہے اور ان کو چھوڑنا نہیں ہے جب تک خود نہ کہیں کہ اب شکار کے لیے کتے کو چھوڑو، ویسے نہیں چھوڑنا. چنانچہ تین چار کتے تھے اور بڑی ہمت والے تھے، اور یہ بیچارے وہ جوان المر تھے مگر ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکے تھے. اب انہوں نے سوچا کہ میں ان سب کو تو سنبھال نہیں سکتا اور میرے شیخ نے حکم دیا کہ تم نے ان کو چھوڑنا نہیں، میں کیسے کروں؟ انہوں نے اس کی رسی اپنی کمر کے گرد باندھ لی کہ ہاتھ سے تو رسی چھوٹ سکتی ہے، میں کمری کے ساتھ باندھتا ہوں تاکہ چھوٹنے والا حکم عدولی مجھ سے نہ ہو. چنانچہ اس حال میں یہ شکار کے پیچھے چلے، ایک وقت آیا کہ جہاں ان کتوں کی نظر خرگوش پر پڑی تو کتے تو پھر نہیں رہتے، انہوں نے زور لگایا اور انہوں نے ان کو کھینچا اور یہ پیچھے کھینچتے گئے کھینچتے گئے حتیٰ کہ گر گئے. جب گرے تو کبھی دائیں طرف گھسٹ آ رہی ہے خون نکل رہا ہے، کبھی بائیں طرف گھسٹتے جا رہے ہیں مگر چپکے ہوئے ہیں، اس رسی کو چھوڑتے نہیں ہے. اس وقت میں خواجہ نظام الدین بلخی رحمت اللہ علیہ کو کش میں شاہ عبد القدوس گنگوئی رحمت اللہ علیہ کی زیارت ہوئی تو عبد القدوس گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا نظام الدین ہم نے تو آپ سے اتنے مجاہدے نہیں کروائے تھے. نظام الدین ہم نے تو آپ سے اتنے مجاہدے نہیں کروائے تھے. چنانچہ حضرت نے اس وقت اس نوجوان کو اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور اس کو اجازت و خلافت عطا فرمائی. نسبت تو بعد میں بھی ملتی ہے مگر گوبر سونگنا پڑتا ہے، کتوں کو پکڑنا پڑتا ہے، گھسٹنا پڑتا ہے، تب جا کے نعمت ملتی ہے. وقت کا احساس کیجئے، اس وقت نعمت آسان ہے اس لیے کہ رات کی تنہائیوں میں کوئی رونے والا ہے، کوئی اللہ سے مانگنے والا ہے، جو قدر کرتا ہے اللہ رحمت فرماتے ہیں. ایسا نہ ہو ہمارا نام بے قدروں میں لکھا جائے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں اے کریم آقا ہم اب تک بے قدری کے مرتکب ہوتے رہے، اللہ آج ہمیں اپنی رحمت سے ہمت دے دیجئے کہ ہم نفس کے خلاف مجاہدہ کر سکیں، اس کو شریعت کی لگام ڈال سکیں اور اللہ آپ کے پسندیدہ بندوں میں اپنے آپ کو شامل کر سکے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ جائیے، آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیے. انسان جب اپنے اندر جھانکتا ہے اسے اپنی اصل تصویر نظر آتی ہے. من کے دریچے کو کھولیے، اپنی اصل تصویر کو دیکھیے. بڑے بڑے عمر کا عمر ہونے والے والوں
کریم معاف کرنے کو، پیارا معاف کرنے کو، سب نے رب معاف کرنے کے جہاں نور عطا کرنے کے اللہ مبارک رہے، مبارک محفل ہے، مبارک مجلس ہے، مبارک شخصیت ہے، پیارا اللہ رکھ دیجیے، اللہ کی رائے مبارک رکھ دیجیے، اس منظر میں کتنے سارے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، چلو کسی کی بات کسی کے ہاتھ پاؤں پر چلے گئے ہوں گے، چلو اس کے بچے معاف کر دیجیے، سب سے غریب ہیں تو بے شمار کر دیجیے، سب سے غریب جس نے سارے والوں کو سمجھنے سے بتا